अल्लाह अकबर, भरा हुआ दरबार, तमाशाइयों का हुजूम। एक मर्तबा यजीद ने खतीब से को हुक्म दिया, मिंबर पे जा, अली और औलाद अली की शान में गुस्ताखी कर, नऊज़ बिल्लाह खाकम बदहन। खतीब मिंबर पे आया, जितना हो सकता था उसने अली और औलाद अली के खिलाफ जबान खोली, जो मुंह में आया बकना शुरू किया। कोई इस मजमे में नहीं जो टोक दे कोई नहीं है जो टोक दे रहे आले मोहम्मद रसूल के घराने के खिलाफ क्यों जबान खोल रहा अली और औलाद अली के खिलाफ। एक मर्तबा सैयद सज्जाद से बर्दाश्त न हुआ, जंजीरों को संभाला, खड़े हुए। एक मर्तबा उस खतीब को देखा, फरमाया वही हक अय्युहल खातिब इश्तरैत रिज़ल मखलूक बिसखतिल खालिक। ए खतीब, वाह हो तुझ पर, लानत है तुझ पर, तूने बंदों की खुशनुदी के खातिर अल्लाह का गजब खरीदा। क्या बक रहा है, खामोश हो जा। इस तरीके से, इस लहजे में डांटा है सैयद सज्जाद ने कि उसके दोबारा जुमला जबान पर नहीं आया। तकरीर ने रुक गई, रोक दिया। आप अंदाजा लगाएं, ये कैदी है, मजबूर नहीं है। तुम जंजीरों से जिस्म को जकड़ तो सकते हो, लेकिन इमाम के हौसले को पस्त नहीं कर सकते। यजीद का भरा दरबार है, सैयद सज्जाद ने डांट लगाई। रुक गया खतीब। अब तारीख कहती है, अब यहां से मेरे साथ चलिए। सैयद सज्जाद ने रुख किया यजीद की तरफ। यजीद, इज़न ली हत्ता असअद हाज़िहिल अअवाद अन अतकल्लम बिशैइन फीहि रज़ल्लाह। ए यजीद, मुझे भी इजाजत दे ताकि मैं भी इन लकड़ियों पे चढ़ के कुछ बोलूं। मौला दुनिया इसको मिंबर कहती है, आप लकड़ी बोल रहे हैं। मौला इसको दुनिया मिंबर कहती है, आप कह रहे हैं मैं लकड़ी, आप लकड़ी कह रहे हैं। शायद मौला जवाब ने, तुम्हें मिंबर नहीं मालूम, तुम तो गदीरी मोमिन हो, तुमको पता है मिंबर किसे कहते हैं। मिंबर वो जगह है जहां अली और औलाद अली की सना की जाए। अगर उस जगह से अली और औलाद अली की दुश्मनी में बोले जा रहे हैं लोग, तो वो मिंबर नहीं है, लकड़ी है, जला देने के काबिल। टोका सैयद सज्जाद ने कहा, यजीद मुझे भी इजाजत दे, मैं भी इन लकड़ियों पे चढ़ के दो जुमले बोलूं, ताकि ये जो लोग बैठे इनको कुछ सवाब मिल जाए और अल्लाह की रजा हासिल हो जाए। जैसे ही सैयद सज्जाद ने यजीद से इजाजत ली, यजीद चुप, मजमा खामोश। अब मजमा एक मर्तबा यजीद को देख रहा है, दूसरी मर्तबा सैयद सज्जाद को। ये कैदी क्या बोलेगा, क्या कहेगा, जिसमें अल्लाह की खुशनुदी भी है, हमको सवाब भी मिले। आखिर यजीद जवाब क्यों नहीं देता, यजीद जवाब क्यों नहीं दे रहा है। एक मर्तबा मजमे से एक आध दो आवाज़ उठी, यजीद इजाज़त दे, देखें क्या बोलते हैं। यजीद ने कहा नहीं। मजमे ने पूछा क्यों, कहा तुमको नहीं पता, इन्नहु इन सअदल मिंबर लम यंजिल हत्ता यफ्तदिह बनी उमैया। ये उस घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, अगर ये मिंबर पे चले गए तो उस वक्त तक नीचे नहीं उतरेंगे जब तक बनी उमैया को रुसवा नहीं कर देंगे। मजमा चौंक गया, हाँ ये कैसे हो सकता है, तेरा कैदी कैसे तेरे खिलाफ जबान खोले, तेरे सिपाही, तेरा दरबार, तेरा मजमा, हाथों में हथकड़ी, पाँव में बेड़ी, क्या बोलेगा तेरे खिलाफ, इजाज़त दे। यजीद ने फिर कहा ना, इन्नहु मिन अहल बैतिन कद ज़ुक्कल इल्म ज़क्कन ज़क्का। तुम लोगों को नहीं मालूम, ये ऐसे घराने से ताल्लुक़ रखते हैं जिन्हें इल्म इस तरीके से दिया गया है जैसे परिंदा अपने मिनकार के ज़रिए बच्चे को दाना भराता है। अब मजमा और हैरत में पड़ गया, आखिर ये कौन लोग हैं जिनसे यजीद डर रहा है। ये बेदार कर रहे हैं मजमे को सैयद सज्जाद धीरे धीरे। ये यजीद क्यों नहीं इजाज़त दे रहा है। आखिरकार मजमा बोल पड़ा चारों तरफ से, यजीद बोलने की इजाज़त दे, मैं भी तो देखूं क्या बोलता है ये। एक मर्तबा मजमा टूट पड़ा, यजीद ने मजबूरन इजाज़त दी, सैयद सज्जाद को इजाज़त मिली। अजीज़ो जुमला कहूँ, दुनिया का अनोखा खतीब है जो मिंबर पर तकरीर करते वक्त हाथों में हथकड़ी, पाँव
پاؤں میں بیڑی، گلے میں تو، کمر میں لنگر، زنجیروں کو سنبھالے ہوئے عابد بیمار. ماشاءاللہ. اسی طرح روز عید و شب اربعین. اللہ تمہیں سلامت رکھے. کائنات میں ایسا خطیب آپ نے نہ دیکھا ہوگا. زنجیروں اور ہتکڑیوں کو سنبھال کے عابد بیمار منبر پائے. ایک مرتبہ مجمع میں سناٹا. غور سے پورے مجمع کو سید سجاد نے دیکھا اور ایک مرتبہ اللہ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد فرمایا ایھا الناس من عرفنی فقد عرفنی ومن لم یعرفنی انا اعرفہ. لوگوں جو مجھے جانتا اور پہچانتا وہ جانتا ہے، لیکن جو مجھے نہیں پہچانتا میں اپنا تعارف کراتا ہوں کہ میں کون ہوں. مجمع کے کان کھڑے ہوئے دیکھیں یہ کیا کہتے ہیں. ایک مرتبہ سید سجاد نے کہا ایھا الناس انا ابن مکہ و منہ انا ابن زمزم و زفر. ابھی تو آپ خالی سن رہے، میں اپنے آنسوؤں کو ضبط کر کے مصائب پڑھ رہا ہوں، مجھ سے پڑھا نہیں جا رہا ہے. عابد بیمار نے کہا لوگوں تمہیں پتا ہے میں کون ہوں؟ میں مکے کا بیٹا ہوں، میں مینا کا بیٹا ہوں، میں زمزم و صفا کا بیٹا ہوں، میں مشعر الحرام کا بیٹا ہوں. ایک مرتبہ مجمع اور چونکا، آخر یہ کون ہے جو کہہ رہا میں مکے کا بیٹا ہوں. اس کے بعد سید سجاد تھوڑا سا اور قریب لائے تقریر کو. ایھا الناس انا ابن محمد المصطفیٰ انا ابن خدیجۃ الکبریٰ انا ابن علی المرتضیٰ انا ابن فاطمۃ الزہراء. اے لوگوں تمہیں پتا ہے میں محمد مصطفیٰ کا بیٹا ہوں، میں خدیجہ کا بیٹا ہوں، میں علی کا لاڈلا ہوں، میں فاطمہ زہرا کا لخت جگر ہوں. مجمع رونے لگا. ایک مرتبہ سید سجاد نے فرمایا ایھا الناس انا ابن الذبیح بالقفا. میں اس مظلوم کا بیٹا ہوں جسے کربلا میں مارا گیا. میں اس حسین کا لاڈلا ہوں جس کی گردن جس کا گلا پسے گردن سے کاٹا گیا. مجمع زارو قطار رونے لگا. مجمع کی چیخیں بلند ہو گئی. اس دربار میں زارو قطار رو رہے تھے. میں وقت نہیں پورا خطبہ نہیں سناؤں گا جی، تو میرے پاس طاقت بھی نہیں ہے. روایت کہتی ہے فزج الناس زجن زجا. لوگ چیخیں مار مار کے رونے لگے، آپس میں کہنے لگے ارے ہمیں دھوکے میں رکھا گیا، اور یہ تو نبی کا نواسا ہے، علی کا بیٹا ہے، فاطمہ زہرا کا لخت جگر ہے. جب مجمع بے قابو ہوا اب یزید نے دوسرا رخ اختیار کیا. مؤذن سے کہا مؤذن اذان دے. سید سجاد کی تقریر کو روکنا چاہتا تھا کہیں دربار میں انقلاب نہ آ جائے. مؤذن گلدستہ اذان پہ آیا، اس نے اذان کہی اللہ اکبر. سید سجاد رکے. آواز اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے. مؤذن نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ. سید سجاد نے کہا میرا پورا وجود اللہ کی وحدانیت کی گواہی دیتا ہے. جیسے ہی مؤذن نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ، سید سجاد رونے لگے. مؤذن کو دیکھا، اے مؤذن تھوڑی دیر کے لیے رک جا، تجھے اسی محمد کا واسطہ. اللہ مجھے توفیق دے میں پڑھ سکوں یہ مصائب جملہ. مؤذن تھوڑی دیر کے لیے رک جا، تجھے اسی محمد کا واسطہ جس کا نام تو نے اذان میں لیا. مؤذن رکا. جیسے مؤذن خاموش ہوا اب رخ کیا عابد بیمار نے یزید کی طرف. یزید یہ بتا یہ محمد جس کا نام اذان میں لیا گیا یہ میرے جد تھے یا تیرے جد؟ یہ میرے جد ہے یا تیرے جد؟ یزید خاموش. مجمع سناٹے میں سننا چاہتا ہے جواب کیا دیتا ہے یزید. کبھی عابد بیمار کو دیکھتا ہے مجمع، کبھی یزید کو دیکھتا ہے. یزید خاموش. پھر سوال کیا عابد بیمار نے بتا یزید یہ محمد تیرے جد تھے یا میرے جد؟ یزید خاموش. جب جواب نہ دیا تو عابد بیمار نے خود کہا تیرے پاس جواب نہیں ہے، میں بتاتا ہوں. وَإِن زَعَمْتَ أَنَّهُ جَدُّكَ فَقَدْ كَذِبْتَ
وَعَصِمْتَ وَكَفَرْتَ، اگر تیرا خیال ہے کہ محمد تیرے جد تھے تو تو جھوٹا، تو گنہگار، تو کافر۔ اب پتا چلا عابد بیمار کو حسین کیوں لائے تھے۔ اگر سید سجاد نہ آتے تو بھرے دربار میں یزید کو جھوٹا، کافر، گنہگار کہنے والا کوئی نہیں تھا۔ فرمایا اگر تیرا خیال ہے کہ محمد تیرے جد تھے تو تو جھوٹا ہے، تو گنہگار ہے، تو کافر ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا وَإِن زَعَمْتَ أَنَّهُ جَدِّي، لیکن اگر تیرا خیال ہے کہ محمد میرے جد تھے تو اس مجمع کو جو یہاں بیٹھا ہے اس کو اتنا بتا دے محمد کے نواسے کو کربلا میں کیوں مارا، محمد کے گھرانے کو تاراج کیوں کیا، محمد کی بیٹیوں کو قیدی بنا کے کشا پیوں پھرایا۔ اے یزید، لوگوں کو اتنا بتا دے تیرے نجس لاشیں دفنائے گئے مگر میرے بابا کا لاشا جلدی زمین پر پڑا رہا، کوئی دفن کرنے